आदाब अर्ज़ है। कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूं फारूक समी और जनाब आज बात होगी उस मसले पर जो कि शहरी सिंध का सबसे बड़ा मसला बन गया। इसी तरह पाकिस्तान के भी दो अर्ज़ में इसकी हवाले से बातचीत हो रही है। दो इशूज़ पे बात हो रही है, या तो समंदरी तूफ़ान पर या मेयर कराची के इंतखाब पर। मामलात कुछ इस तरह हैं कि जबर कुछ इस कदर बढ़ गया है कि सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी अब ये कहने पर मजबूर हो गए कि क्या ये मकबूजा कश्मीर है, ये कराची है भाई, यहाँ आप चेयरमैन को बिठाएं पीटीआई के, उनको पार्लियामेंट लीडर मुंतखब होने दें और उनके लोगों को वो जिसकी जानिब फैसला चाहें वो करें। ये बात मकबूजा कराची की सीनियर सहाफ़ी मुजीबुर रहमान शामी ने तो आज की है, लेकिन याद कीजिए ये बात कराची वाले बहुत अरसे से कर रहे हैं। कराची वालों में जब ये बात शुरू हुई तो ये बात अयूब खान के दौर से ही शुरू हो गई, क्योंकि दारुल हुकूमत की मुंतकली से लेकर दीगर कई ऐसे मामलात हुए जिसके बाद ये सोच परवान चढ़ने लगी कि कराची के हुकूक को दबाया जा रहा है। और अब ये मुजीबुर रहमान शामी जैसे कई सीनियर सहाफ़ी भी बात कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले जो बात करने वाले लोग थे उनमें महाजिर इत्तेहाद तहरीक के भी लोग थे। इसी तरह अल्ताफ़ हुसैन साहब जो बानी मुत्तहिदा हैं, उन्होंने भी ये बात की थी कि मकबूजा कराची है, और वो गाहे बगाहे इसको करते रहे। और जब वो इस तरह बात करते थे और उसको कश्मीर के साथ जोड़ते थे तो खासा नाराज़ होती थी सियासी क़यादत। इसी तरह बाद में हमने ये देखा, क्योंकि हमने उसको लाइमलाइट में या बानी अल्ताफ़ या MQM के जो जवाल है उसके बाद जो दीगर आवाज़ें उठी उनमें एक हाफिज़ नईमुर रहमान की आवाज़ थी, गो के वो इससे कबल भी ये बात करते थे कि कराची वालों के राइट्स या कराची वालों के हुकूक को दबाया जा रहा है। वो ये कहते थे या वो ये कहते हैं कि कराची पर एक काबिज़ टोला है जो कि कराची वालों को हुकूक नहीं दे रहा और कराची के वसाइल कराची के ऊपर खर्च नहीं किए जा रहे। और उसके साथ साथ वो ये भी कहते थे कि जो कराची के लोग हैं उनको सही नहीं कहना जा रहा। मकबूजा कराची की ये बात जो कि इससे कबल लीडरशिप कहती रही, बानी अल्ताफ़ हुसैन कहते रहे, इसके बाद हाफिज़ नईमुर रहमान के भी हम के मुँह से भी हमने काबिज़ कराची का वर्ड सुना। और इसी तरह कराची के बहुत से दानिश्वर गाहे बगाहे इस बात को करते रहे। अब मेन स्ट्रीम मीडिया पर जो सीनियर सहाफ़ी हैं जो कि इससे कबल कराची के इन मसाइल को इग्नोर कर देते थे, चाहे हम इनको जो मुजीबुर रहमान शामी की बात करें माज़रत के साथ, लेकिन ये हकीकत है कि मुजीबुर रहमान शामी की बात करें, हम हामिद मीर साहब की बात करें या हम दीगर सीनियर्स अपने उन सहाफ़ियों की बात करें, तो वो ऐसा ही होता था कि वो कराची के बहुत सारे मसाइल को इग्नोर कर देते थे और इस कराची की असल वजह को दहशतगर्दी के साथ जोड़ते थे, तशद्दुद के साथ जोड़ते थे। लेकिन इसके जो माशी इम्पैक्ट थे या जो इसके वसाइल की तकसीम के वाले मामला था, इसको नहीं वो पकड़ते थे, उसके ऊपर बात नहीं करते थे। और शायद यही वजह थी कि कराची के असल मसाइल का तदारक नहीं हो सका। लेकिन अब ये बात अच्छी है कि अब ये सीनियर सहाफ़ी देर आए दुरुस्त आए अब इसके ऊपर बात कर रहे हैं, और जब बात शुरू होती है तो यकीनी तौर पर मसले का हल निकलता है। कराची के इस वक्त शहरी सिंध का या कराची का जो सबसे बड़ा मसला है वो मेयर कराची का इंतखाब है, जिसके अंदर जो मकबूजा कराची की बात या मकबूजा कश्मीर से जो जोड़ा है कराची को, वो सीनियर सहाफ़ी जो जोड़ रहे हैं, चाहे वो इरशाद भट्टी साहब हों। इरशाद भट्टी साहब ने भी गुज़श्ता दिनों बोला कि धांधली की इंतहा हो गई, और ये बात उन्होंने जियो TV के एक प्रोग्राम के अंदर मेन स्ट्रीम मीडिया पर बात की। इसी तरह दीगर सहाफ़ी भी इस हवाले से बात करते रहे। एक सीनियर सहाफ़ी हैं कराची बेस्ड, उन्होंने बताया जो कि उमूमी तौर पर जिनके बारे में ये राय है कि वो पीपल्स पार्टी के करीब तस्वुर किए जाते हैं, उन्होंने बताया कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई चेयरमैन ऐसे हैं जो डिफेंस क्लिफ्टन के बंगलों में हैं, और उनके घर के बाहर, उन डिफेंस क्लिफ्टन के बंगलों के बाहर SSU तैनात है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि SSU को सब जानते हैं कि SSU का क्या काम है। SSU को समझी जाती है कि यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत करीब एक पुलिस फोर्स समझी जाती है, और वो रहनुमाओं को सिक्योरिटी भी देती रहती है जलसों के, और इसके साथ साथ इन पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल होती रही है। याद रहे साबिक जो वज़ीर दाखिला थे जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, जब वो पीपल्स पार्टी से मुनहरिफ हुए तो उनकी पिटाई लगाने और उस मौके में वहाँ मौजूद सहाफ़ियों की पिटाई लगाने में भी SSU इन्वॉल्व थी, जिसके बाद उस वक्त के IG साहब ने बाद में सहाफ़ियों से माफ़ी भी मांगी थी और ये बात की थी कि ये गलत फहमी की बुनियाद पर हो गया। और ये ख़ासे सहाफ़ियों के और इसके साथ साथ जो पुलिस के जो ताल्लुकात हैं वो SSU की वजह से उस वक्त ख़राब हुए थे, क्योंकि सहाफ़ी ये कह रहे थे कि अगर आपकी जुल्फ़िकार मिर्ज़ा से दुश्मनी है, आप पीपल्स पार्टी का उनका मामला है, हम कवर करना आए थे, हमारा काम फुटेज बनाना था, हमें मार पीट करने का आपको कोई अख्तियार नहीं था। ये जनाब SSU का मादी का रोल था कि अपने मुखालिफ लोगों के लिए यानी अपने मुखालिफ पार्टीज़ के लिए किस तरह इस्तेमाल हुई। और अब जो कोड हो रहा है, और ये बात हमें भी पता है, तो कि इस तरह
کس طرح مطلب اس معاملے کو اٹھایا جا رہا ہے، جیسے کہ اگر اعلان کرتے ہیں صفورہ UC8 کے چیئرمین کہ وہ حافظ نعیم کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو وہ اٹھا لیے جاتے ہیں. اسی طرح اور 2-3 لوگوں کے حوالے سے بھی میں بات کروں، ان کو بھی جب اٹھایا جاتا ہے، جب وہ حافظ نعیم کے لیے سپورٹ میں کوئی بات کرتا ہے تو اس کو اٹھا لیا جاتا ہے. گزشتہ روز 12 بجے حافظ نعیم الرحمان نے بھی جو پریس کانفرنس کی، اس میں بھی انہوں نے جو بات کی اس سے بھی تصویر جھلکتی ہے. وہ یہ ہے کہ جیسے کہ کراچی میں کوئی لا نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے. وہ کہہ رہے تھے جب ان سے کسی نے پوچھا صحافی نے کہ یار آپ بتائیں کون سے چیئرمین پارلیمانی لیڈر کون ہوگا، تو انہوں نے بولا آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ رات کو اٹھ جائیں. تو جب یہ صورتحال ہے اور شہر کے اوپر قبضے کی کوشش ہو رہی ہے تو ایسے میں معاملات کیسے چلیں گے؟ اب وہ آواز جو کہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کر رہے تھے، وہ آواز اب ہر کوئی بلند کر رہا ہے کہ کراچی ایک مقبوضہ شہر بن گیا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ لوگ جو کہ چاہتے ہیں کہ اس شہر میں بانی متحدہ کا رول ختم ہو یا شہر میں وہ رول ختم ہو جو کہ ان کو پسند نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ کو محرومیت تو ختم کرنی پڑیں گی نا، ورنہ تو جو آواز اٹھ گئی ہے اس کو لوگ پیچھے اس کے فالو کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بات ہم ماضی میں بھی آپ کو بتاتے رہے ہیں، اور میں اس پہ علیحدہ سے ولاگ بھی کروں گا جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے کیا بولا تھا. ہم نے یہ بتایا تھا آپ کو کہ میئر کراچی کے لیے حافظ نعیم الرحمان ایک کمزور کینڈیڈیٹ ہیں. حافظ نعیم الرحمان کمزور کینڈیڈیٹ کیوں ہیں؟ حافظ نعیم الرحمان پورے کراچی میں پاپولر ہے. حافظ نعیم الرحمان کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ کہ الیکٹرک پہ بات کی اس نے، جس وقت اس نے بات کی کسی سیاسی جماعت نے نہیں کی. حافظ نعیم الرحمان نے پانی کے مسئلے پہ اس وقت بات کی جس وقت کسی نے بات نہیں کی. حافظ نعیم الرحمان نے رہائشی سوسائٹیز کے اوپر بات کی جس وقت کسی نے بات نہیں کی. وہ ملیر کینٹ کے گیٹ پہ جا کے اس نے احتجاج کرنے بیٹھ گیا کہ آپ لوگوں کے رائٹس کو کیوں دبا رہے ہیں، ان کی زمینوں پہ کیوں قبضہ ہو رہا ہے. یہ وہ جرم ہے حافظ نعیم الرحمان کا جس کی وجہ سے طاقت کے جگہوں پہ بیٹھے ہوئے وہ لوگ اس کو ناپسند کرتے ہیں. کیونکہ کل اگر وہ آ گیا اور وہ کراچی کے لوگوں کی وہ رہائشی سوسائٹیز جس کے اوپر قبضہ گیر لا کے بٹھا دی گئے ہیں، کہیں بھکاری مافیا کے طور پہ، کہیں دیگر جو قبضہ مافیا کے طور پہ وہاں پہ لوگ لا کے بٹھائے گئے ہیں، اگر حافظ نعیم آ گیا تو وہ ان کو روکے گا. وہ کراچی کے وہ لوگ جنہوں نے گیٹڈ سوسائٹیز کے نام پہ پلاٹ خریدے ہیں ان کے پلاٹ دلوانے کی کوشش کرے گا. لہٰذا حافظ نعیم الرحمان ان طاقتور اداروں کے اندر موجود کالی بھیڑوں کو بھی پسند نہیں ہے، اور وہ نہیں چاہتے کہ حافظ نعیم الرحمان آئے. کراچی کے اندر یا شہری سندھ کے اندر جو بھی انصاف کی بات کرے گا، جو بھی کرپشن کے خلاف بات کرے گا، اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. ایک ایسی روش قائم ہو گئی ہے. ہم اگر آپ بات کریں کہ جناب بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی بات کریں، جناب وہ کراچی کے ایشوز پہ بات کرتے تھے، کوئی ایک شخص ہوگا نا اس نے بات کی، اس کو آپ نے سائڈ لائن کر دیا. یا حافظ نعیم الرحمان تو جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ تھے، وہ تو فیڈریشن کی جماعت ہیں، آخر کیوں ان کو بھی تسلیم نہیں کیا جا رہا؟ یہ ایک بڑا کوشچن ہے جو کراچی والے آج کے دور میں سوچ رہے ہیں. یاد رہیں کہ جتنے سروے ہوئے ہیں ان میں حافظ نعیم الرحمان سب سے پاپولر لیڈر کے طور پر سامنے آئے ہیں. حتیٰ کہ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین صاحب نے بھی ان کی سپورٹ کہا کہ ان کا رائٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے 10% ہوئے، بائیکاٹ کامیاب ہوا ہمارا اور 10% جو ووٹ کاسٹ ہوئے، لیکن اس کے اندر بھی جو امیدوار کامیاب ہوا اس کو رائٹ ہے اس کے وہ میئر بنے، اور سب سے زیادہ ووٹ جماعت اسلامی کو پڑے. اس کے ساتھ ساتھ جب ان کا PTI سے اتحاد ہوا تو وہ سیٹوں کا والا معاملہ بھی ختم ہو گیا، اور جو ایک حد بندیوں اور اس کے تحت جو ایک حکمراں جماعت یا پیپلز پارٹی نے ایک اکثریت حاصل کر لی تھی وہ بھی مائنس ہوئی. لیکن اس کے باوجود اگر اس کو آپ رائٹ نہ دیں تو اس کے بعد تو لوگ یہ سوال کرنے پہ حق بجانے پہ ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ جب کوئی شہری سندھ کی بات کرتا ہے یا کراچی کے رائٹس کی بات کرتا ہے، کراچی کو صحیح گننے کی بات کرتا ہے، کراچی سے الیکٹرک کی اجارہ داری ختم کرنے کی بات کرتا ہے، کراچی کی زمینوں پہ قبضہ ختم کرنے کی بات کرتا ہے، تو آپ اس کو آگے نہیں آنے دیتے، اس کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں اور ان لوگوں کو آپ گرفتار کرتے ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ یہ تمام چیزیں ہو رہی ہوں اور بہت سارے وہ ادارے جو کہ ان چیزوں کو مانیٹر کرتے ہیں وہ خاموش بیٹھے ہیں. تو یہ بڑے سوالات ہیں جو کراچی والوں کے ذہنوں میں ہیں اور کراچی والوں کے دلوں میں ہیں. وہ اس کو سوچ رہے ہیں، ان کے خیالات بڑھ رہے ہیں اور یہ کسی بڑے سانحے کو جنم دے سکتے ہیں. یہ تھی جناب آج کا ہمارا ولاگ کہ جس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ مقبوضہ کراچی بنا دیا گیا ہے، اور اب اس پہ سینئر صحافی بھی بات کر رہے ہیں. وہ بات جو کہ کبھی الطاف حسین صاحب کیا کرتے تھے یا دیگر ایسے لوگ کیا کرتے تھے جن کو آپ قوم ڈکلیئر کرتے تھے، اب وہ ہر بندہ یہ بات کر رہا ہے. تو اس سوال کا یا اس کے پیچھے کیا کہانی ہے، اس کی نشاندہی کرنا ان اداروں کا کام ہے یا ان لوگوں کا کام ہے جو کہ در حقیقت ملک رن کرتے ہیں. تو جناب آپ کو ہمارا آج کا ولاگ کیسا لگا اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور
اگر آپ میں سے کسی کو مبوضہ کراچی کا یہ ورڈ میری طرف سے بولا گیا برا لگا ہوں تو میں اس پہ آپ سے معذرت چاہتا ہوں، لیکن حقیقت تو یہی ہے اور اس کو اب ہر جگہ تسلیم کیا جا رہا ہے۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ابھی تک آپ نے اگر رپورٹرز 21 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ، آداب۔